میں میں گزارش کر رہا ہوں محترم ایلیا علی صاحب سے جو پکھڑی کے ہیں کہ آئے اور منظور نظرانے عقیدت پیش کریں. نعرہ صلوات و سلام کا استغفار. حاضرین محفل السلام علیکم. سب سے پہلے میں جشن بابرکت کی جشن مولود حرم کی مبارکباد پیش کرتا ہوں شبروز بھائی. اچار میں سے آغاز کر رہا ہوں درود پاک مولا علی محمد پر. تم ہم سے نفرت شبروز بھائی تم ہم سے نفرت کرتے رہو مگر ہم لوگ تم ہم سے نفرت کرتے رہو مگر ہم لوگ وفا خلوص سے محبت کے لیے حاضر ہے وفا خلوص سے محبت کے لیے حاضر ہے کراچی سیریا سعودی ہو یا ببلا کراچی سیریا سعودی ہو یا ببلا ہمیں عشق شہادت کے لیے حاضر ہے ہم اہل عشق. نعرہ صلوات ایک ہے در سے جو ہے دور پیغمبر سے دور ہے حیدر سے جو ہے دور پیغمبر سے دور ہے حیدر سے جو ہے دور پیغمبر سے دور ہے اما وہ بد نصیب خالق اکبر سے دور ہے وہ بد نصیب خالق اکبر سے دور ہے اور لعنت برستی ہے اسی چہرے پہ روز شام لعنت برستی ہے اسی چہرے پہ روز شام جو نور عشق حیدر صفدر سے دور ہے جو نور عشق حیدر صفدر سے دور ہے ابو جہل تیری قوم تو جاہل ہی رہ گئی ابو جہل تیری قوم تو جاہل ہی رہ گئی ابو جہل تیری قوم تو جاہل ہی رہ گئی جب بے سبب غدیر کے ممبر سے دور ہے جب بے سبب غدیر کے ممبر سے دور ہے.